اس کے بعد ہمارے اجلاس کے دوسرے مقرر ہیں جناب ڈاکٹر عبید الرحمن مدنی حفظہ اللہ. آپ کے درس کا عنوان ہے اسلام کا نظام عفت و عصمت. اس سے قبل کہ میں آپ کو دعوت سخن دوں, آپ کا مختصر سا تعارف پیش کر دینا مناسب سمجھتا ہوں. آپ ڈاکٹر عبید الرحمن محمد حنیف مدنی حفظہ اللہ ہیں. آپ کی پیدائش 1972 یعنی 1974 میں صدارت نگر میں ہوئی. آپ نے ابتدائی تعلیم قرب جوار کے مداری سے میں حاصل کی, پھر ہندوستان کے مشہور علمی درسگاہ جامعہ سلفیہ بنارس کا آپ نے رخ کیا اور وہاں سے آپ نے سند فراغت حاصل کی. پھر 1993 میں آپ نے جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ کا رخ کیا اور وہاں سے آپ نے بی اے ایم اے اور پی ایچ ڈی کی ڈگریاں حاصل کیں, اور یہ 2009 میں آپ نے حاصل کیں. پھر تقریباً 4.5 سال تک مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کی زیر نگرانی المعہد العالی للقضاء دہلی میں آپ پروفیسر رہے, اور اب تقریباً 2 سال سے مرکز الامام البخاری التعلیمی والخیری بھیونڈی ممبئی میں آپ مدیر ہیں. آپ کو میں دعوت سخن دیتا ہوں اور آپ کے درس کا عنوان ہے اسلام کا نظام عفت و عصمت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الامین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین, اما بعد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وليستعفف الذين لا يجدون نکاحا حتى يغنيهم الله من فضله. معزز صدر جلسہ, تمام موقر اہل علم اور ہمارے نہایت ہی عزت و احترام کے مستحق دور اور نزدیک سے آئے ہوئے ہمارے دینی بھائی, اللہ رب العالمین کی تعریف اور اس کا شکر بجا لانے کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں کا شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے یہ مجلس سجائی ہے اور اس کے پیچھے بے انتہا محنتیں انہوں نے کی ہیں. اللہ رب العالمین ان سب کی محنتوں کو قبول فرمائے اور آخرت میں کامیابی اور نجات کا ذریعہ بنائے. محترم حضرات, جیسا کہ ابھی آپ نے سنا, موضوع ہے اسلام کا نظام عفت و عصمت. اسلام نے عفت کے راستے میں وہ کون سے سنہرے اصول ہمیں عطا فرمائے ہیں, انہیں جاننے اور سمجھنے کے لیے یہ موضوع دیا گیا ہے. آئیے محدد وقت میں اس موضوع سے متعلق جو اہم عناصر ہیں سب سے پہلے اس کا تذکرہ کر دیا جائے, اور پھر اس کے بعد انہی نقاط سے متعلق حسب وقت گفتگو اور موضوع کی وضاحت ہو. سب سے پہلے انشاءاللہ
عفت کا معنی اور مفہوم آپ کے سامنے بیان کیا جائے گا. اس تعلق سے جو آیات اور احادیث اور سلف صالحین سے جو آثار وارد ہوئے ہیں ان کا کچھ حصہ آپ کے سامنے ذکر کرنے کی کوشش ہوگی. اسی طریقے سے عفت کے تعلق سے کچھ اہم شروط، عفت کی بنیاد اور اس کا اصل، اس کی شکلیں، اس کے راستے میں جو رکاوٹیں اور موانع ہیں ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ان اہم وسائل کا تذکرہ کہ جن کے ذریعے سے عفت کو حاصل کیا جا سکتا ہے اور پھر سچا عفت والا شخص، پاک دامن انسان کون ہے، کچھ اہم فوائد اور آثار اور اس تعلق سے کچھ اہم نماذج اور مثالیں سلف صالحین سے. یہ چند اہم اور بنیادی نکات ہیں جو تقریباً 13 ہیں. انہی کے تعلق سے انشاءاللہ کچھ اہم باتیں اس محدد وقت کے اندر انشاءاللہ بیان کرنے کی یہ کوشش ہوگی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے، بار الہ ہم تمام بھائیوں کو ان لوگوں میں سے بنا جن کے حوالے سے تو نے اپنی کتاب کے اندر فرمایا، الذین یستمعون القول فیتبعون احسنہ. عفت کا معنی اور مفہوم، عفت عربی زبان کے اندر جہاں بھی استعمال کیا جائے اس کا ایک ہی معنی اور مفہوم ہمارے اور آپ کے سامنے آتا ہے، اور وہ ہے الکف عما لا یحل، وہ چیزیں جو اسلام میں حلال نہیں ہیں ان سے اپنے آپ کو بچانا. اسی طریقے سے ان حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کے ساتھ ساتھ ہر طرح کی قبیح اور مذموم صفات، گرچہ وہ حرام نہ ہوں لیکن وہ سماج میں اچھے اور بہترین لوگوں کے بیچ میں قبیح اور ناپسندیدہ ہوں، ایسی چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچانا، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے، کچھ سوال کرنے سے اپنے آپ کو کنٹرول اور محفوظ رکھنا. گویا کہ انسان اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرے ہر ان تمام چیزوں سے جو انسان کا نفس چاہے اور شریعت اسلامیہ میں یا اسلامی سوسائٹی اور سماج اور معاشرے میں انہیں اچھی نگاہ سے نہ دیکھا جاتا ہو، ایسی ساری چیزوں سے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا اور اس سے دور رکھنے کی کوشش کرنا، دراصل یہ اس کا لغوی معنی اور مفہوم ہے. امام راغب اصفہانی اس کی بنیاد کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اصل العفہ الاقتصار علی تناول الشیء القلیل، معمولی چیزوں پر اکتفا کر لینا یہ دراصل عفت کی اصل اور اس کی بنیاد ہے. انسان اگر تھوڑی چیزوں پر اپنے آپ کو قانع کرنے کا مزاج بنا لے تو یقیناً جو اس سے بڑی ہیں، خطرناک ہیں، نقصان دہ ہیں، تکلیف دہ ہیں، اللہ رب العالمین نے ان سے منع فرمایا ہے، سماج انہیں اچھی نگاہوں سے نہیں دیکھتا ہے، ایسی چیزوں سے اپنے آپ کو روکنا اور کنٹرول کر لینا یقیناً آسان ہے. اس کے اصطلاحی معنی کے حوالے سے کہ جب عفت کا لفظ بولا جائے تو اصطلاح کے اندر اس کا مفہوم کیا ہوگا، تقریباً وہی معنی اور مفہوم جو ابھی آپ کے سامنے بیان ہوا. کئی اہل علم نے اصطلاحی معنی کی وضاحت کرتے ہوئے فرمایا، نفس کے اندر ایک ایسی صفت کا پایا جانا جو اسے شہوت اور ہر اس چیز سے جسے شریعت پسند نہیں فرماتی
اپنے آپ کو روک لینے کی کیفیت حاصل ہو جانا یہ عفت کہلاتا ہے. اس کے معنی اور مفہوم کو نگاہ میں رکھتے ہوئے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اس تعلق سے جو آیات اور وہ نصوص جو قرآن مجید کے اندر مذکور ہیں اگر آپ مطالعہ فرمائیں تو بے شمار آیات آپ کو ملیں گی جس میں عفت کا تذکرہ کیا گیا ہے اور اس کے متعدد معانی جس کی طرف میں نے ابھی اشارہ دیا ان معانی کو جامع اور شامل ہے. چنانچہ ایک جگہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، سورہ نور آیت نمبر 33. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ لوگ جو نکاح کرنے کی پہنچ نہیں رکھتے ہیں وہ اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں یہاں تک کہ اللہ رب العالمین ان پر اپنا فضل عطا فرمائے. کس چیز سے بچنے کی کوشش کریں؟ حرام سے، زنا سے اور ان کاموں سے جو اللہ رب العالمین پسند نہیں فرماتا ہے، یہاں تک کہ اللہ رب العالمین اپنا فضل کرے، یعنی مہر اور نان و نفقہ وغیرہ کی اللہ رب العالمین پہنچ انہیں عطا فرمائے. اس تعلق سے سورہ نور آیت نمبر 30 میں اللہ رب العالمین نے ایک اور جگہ فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذلك ازکى لہم ان اللہ خبیر بما یصنعون. مومنوں سے آپ فرما دیجئے کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں، اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اللہ رب العالمین کے یہاں یہ بہت ہی زیادہ پاکیزہ عمل ہے، وہ ہمارے کاموں سے بخوبی واقف ہے، اس کی خبر رکھنے والا ہے. اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے مومن عورتوں کے حوالے سے اس کے بعد کی آیت کے اندر تذکرہ فرمایا، گویا کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ اگر انسان انہیں اپنی زندگی کے اندر لائے تو عفت اور پاک دامنی کے راستے پر اپنے آپ کو چلا سکتا ہے. ایک اور آیت کے اندر رب ذو الجلال نے فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا، سورہ اسراء آیت نمبر 32. تم زنا کے قریب نہ جاؤ کیونکہ یہ عمل فحش ہے اور برا راستہ ہے، یہ اچھا عمل نہیں ہے، رب کی نگاہ میں بہت ہی ناپسندیدہ عمل ہے اور بہت ہی برا راستہ ہے، اس لیے ایسے کام سے اپنے آپ کو دور رکھو. اللہ رب العالمین نے یہاں قربت کی بات کہی. قربت کے معنی کے اندر وہ تمام وسائل اور اسباب جو عمل زنا کی طرف لے جانے والے ہیں داخل اور شامل ہیں. ایک اور آیت کے اندر رب ذو الجلال نے فرمایا بلکہ بے شمار آیات ہیں قرآن مجید میں عمل فحش کرنے والوں کے حوالے سے کہ جو لوگ یہ عمل اپنی زندگی کے اندر لاتے ہیں دراصل یہ کام کر کے وہ اپنے نفس پر زیادتی کرنے والے ہیں اور اپنے آپ کو غلط راستے پر لے جا رہے ہیں. چنانچہ ایک جگہ اللہ رب العالمین نے اس کا تذکرہ کرتے ہوئے آخر میں فرمایا بل انتم قوم مسرفون، تم حد سے آگے بڑھ جانے والے لوگوں میں سے ہو، سورہ اعراف آیت نمبر 81. ایک اور جگہ عمل فحش کرنے والے وہ اعمال جو انسان کرے رب ذوالجلال کو ناپسند ہو، ایسا کام کرنے والے لوگ، عمل فحش کرنے والے لوگوں کا اللہ رب العالمین نے اخیر میں تذکرہ فرمایا بل انتم قوم تجہلون، بلکہ تم جہالت اور نادانی کا عمل کرنے والے لوگوں میں سے ہو، سورہ نمل آیت نمبر 55. بلکہ ایسے لوگوں کو رب ذوالجلال نے زمین میں فساد کرنے والے لوگوں سے تعبیر کرتے ہوئے فرمایا قال رب انصرنی علی القوم المفسدین. آیات کو آپ دیکھیں
عمل فحش کرنے والوں کے حوالے سے کس طور پر حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام نے رب ذوالجلال سے دعا کرتے ہوئے فرمایا، اے میرے رب، تو مجھے زمین میں فساد کرنے والے لوگوں کے اوپر مدد عطا فرما، سورہ عنکبوت آیت نمبر 30۔ بلکہ ایسے لوگوں کو اللہ رب العالمین نے ظالم قرار دیتے ہوئے فرمایا، ان اہلھا کانوا ظالمین، یہاں کے رہنے والے دراصل ظلم کرنے والے تھے، سورہ عنکبوت آیت نمبر 31۔ کیا اگر اس طرح کے کاموں کے اندر جو عمل فحش ہو، برائیوں کے اعمال ہوں اور اس کے راستے ہوں، اگر کوئی شخص اس میں ملوث ہو جائے، غلطیاں ہو جائیں، کیا راستہ اس سے بچ نکلنے کا بھی رب ذوالجلال نے ذکر فرمایا؟ فحش، عمل فحش کرنے والے لوگوں کے حوالے سے رب ذوالجلال فرماتے ہیں، فَإِن تَابَا وَأَصْلَحَا فَأَعْرِضُ عَنْهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ تَوَّابًا رَحِيمًا، سورہ نساء آیت نمبر 16۔ اگر یہ دونوں توبہ کر لیں، جن دونوں نے غلطیاں کی تھیں، اگر یہ توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں، غلطیوں کی اصلاح ہو جائے، تو ان سے آپ اعراض کریں، اللہ رب العالمین توبہ قبول کرنے والا اور بندے پر مہربان ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی کی تاکید کرتے ہوئے بے شمار احادیث کے اندر عفت کا راستہ اختیار کرنے کی تاکید کرتے ہوئے فرمایا، ثلاثة حق على الله عونهم، المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف۔ تین قسم کے لوگ ہیں، اللہ رب العالمین نے ایسے لوگوں کی مدد کا وعدہ فرمایا ہے کہ یہ ہمارے اوپر حق ہے، ایسے لوگوں کا ہم ضرور ایسے لوگوں کی ضرور ہم مدد کریں گے۔ ان تین لوگوں میں ایک تیسرا شخص جس کا نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا، والناکح الذی یرید العفاف، وہ شخص جو نکاح کرنے کی غرض سے آگے بڑھے اور اس کا مقصد پاک دامنی اختیار کرنا ہو، اللہ رب العالمین ایسے لوگوں کی مدد فرماتا ہے۔ یہ رب ذوالجلال نے وعدہ فرمایا ہے، کیوں؟ کیونکہ ایک ایسی اہم چیز ہے کہ انسان کی زندگی میں آئے تو کامیابی کا راستہ دکھاتی ہے، ورنہ اس کا تدارک کرنا اور شہوات کی دنیا کے اندر جانا ذلتوں کا سبب اور آخرت میں تباہی کا باعث اور اس کا ذریعہ ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس امر کی تاکید کرتے ہوئے دیگر احادیث کے اندر کھل کر اس سے ممانعت فرمائی، بلکہ اگر کوئی شخص اس راستے کو اپنائے تو اس کی فضیلت بیان کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اضمنوا لی ستا من انفسکم اضمن لکم الجنہ، چھ چیزوں کی ضمانت آپ لے لیں، میں جنت کی ضمانت آپ کے لیے لوں گا۔ اس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن چند چیزوں کا تذکرہ فرمایا، اصدقوا اذا حدثتم، واوفوا اذا وعدتم، وادوا اذا اؤتمنتم، واحفظوا فروجكم، وغضوا ابصاركم، وكفوا ايديكم، مسند احمد بن حنبل، صحیح سند کے ساتھ۔ یہ چھ چیزوں کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر بات کرو تو اس میں سچائی کا خیال کرو، وعدہ کرو تو پورا کرو، اور امانت میں خیانت نہ کرو، اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرو، نگاہوں کو پس رکھو، ہاتھوں کو روک لو۔ گویا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں کو اس اہم معاملے کی تاکید در تاکید بے شمار احادیث کے اندر کر کے لوگوں کو عفت کا راستہ دکھایا کہ یہی وہ راستہ ہے جس راستے پر چل کر ہم دنیا کے اندر عزت کے ساتھ جی کر رب ذوالجلال کی مرضی حاصل کر سکتے ہیں۔ سلف صالحین نے اس تعلق سے بے شمار باتیں کہی ہیں، اگر آپ ذخائر کو دیکھیں تو وہ ان کا سلسلہ بھی کم نہیں ہے۔ میں چند چیزیں آپ کے سامنے سلف صالحین کے اقوال سے ذکر کر رہا ہوں۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ ہم قریش کے لوگ ہیں، نعد الحلم والجود سودد، ہم معاف کرنا اور سخاوت کے ساتھ خرچ کرنا، ہم اسی کو سرداری سمجھتے ہیں۔ وہ نعد العفاف و اصلاح المال المروءہ،
اور شرافت ہم سمجھتے ہیں کہ انسان پاک دامنی کا راستہ اختیار کرے اور مال کو صاف ستھرا رکھے. مال صاف ستھرا ہے, پاک دامنی کا راستہ اس نے اختیار کر رکھا ہے. دنیا میں اگر کوئی شریف انسان کہا جا سکتا ہے تو وہ وہی ہے, الاداب الشرعیہ لابن مفلح. اسی طریقے سے امام ایوب السختیانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں, لا ينبل الرجل حتى يكون فيه خصلتان, آدمی بڑا نہیں بن سکتا جب تک کہ اس کے اندر دو اہم خوبیاں نہ آ جائیں, العفت عن اموال الناس, لوگوں کے مال سے اپنے آپ کو بچانا, والتجاوز عنهم, اور لوگوں کو معاف فرما دینا. محترم حضرات, اس تعلق سے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی بنیادی باتیں کہی ہیں, اگر اس پر ہم غور کریں تو یقیناً بہت سارے راستے اس کے ذریعے سے ہمیں عفت کے راستے اس کے ذریعے سے ہمیں سمجھ آ سکتے ہیں. امام شافعی فرماتے ہیں, عفو تعف نساؤکم فی المحرم وتجنبوا ما لا یقلیق بمسلم ان الزنا دین اذا اقرضته وكان الوفاء من اهل بيتك فاعلمي يا هاتكا حرم الرجال وقاطعا سبل الموده عشت غير مكرم لو كنت حرا من سلاله ماجدي ما كنت هتاكا لحرمه مسلمي میزنی یزنا بہ ولو بجدارہ ان کنت یا ھذا لبیبا ففہمی. فرماتے ہیں, مسلمانوں, پاک دامنی کا راستہ اختیار کرو, تمہاری بیویاں پاک دامن رہیں گی, اور ایسی چیزوں سے بچو جو مسلمانوں کے لیے صحیح نہیں ہے, ان کے لیے لائق اور درست نہیں ہے. اور یاد رکھو, زنا یہ قرض ہے, اگر تم نے یہ کسی کو دیا تو قرض کی وفا, قرض کا سداد یہ تمہارے گھر ہی کے اندر ہوگا, اس بات کو نوٹ کر لو. اور یاد رکھو, اگر کسی شخص نے کسی کے گھر کے اندر نقب زنی کیا اور اس نے مودت کے راستے کو کاٹ کر ان کے یہاں اس نے یہ راستہ اپنایا تو یہ شریفوں کا راستہ نہیں ہے. اگر تم واقعی آزاد انسان ہو, شرافت کے گھرانے سے تمہارا راستہ اور تعلق ہے, تو سنو, تم کسی بھی مسلمان کی حرمت سے اس طور پر بے حرمتی کا معاملہ نہیں کرتے. جو شخص بھی کسی کے ساتھ زنا کرتا ہے, زنا کا بدلہ اس کے گھر کے اندر دیا جاتا ہے, چاہے اس کے گھر کے دیوار ہی کے ساتھ کیوں نہ سہی. اگر تم عقل مند ہو تو اس سے نصیحت لے لو. محترم حضرات, کون شخص پاک دامن ہے, اس کے شروط کیا ہیں, کسے کس شخص کو کب پاک دامن شخص, عفت مآب شخص کہا جا سکتا ہے, یہ اس وقت ہوگا جب انسان کسی چیز سے بے رغبتی اختیار کرے, اس سے اپنے آپ کو بچائے, اس لیے نہیں کیونکہ اس سے بڑی چیز کے انتظار میں ہے, اس لیے اپنے آپ کو روکے ہوئی ہے, اور اس لیے بھی نہیں کیونکہ وہ اس کے موافق نہیں ہو رہا ہے, اور اس لیے بھی نہیں کیوں اس کا دل اس چیز کو اس وقت نہیں چاہ رہا ہے, اور اس لیے بھی نہیں کیونکہ انجام کار سے وہ گھبرا رہا ہے, اور اس لیے بھی نہیں کیونکہ وہاں کچھ رکاوٹیں کھڑی ہیں, اور اس لیے بھی نہیں کیونکہ وہ جانتا ہے بخوبی اس بات کو کہ اگر اس نے یہ کام کیا, یہ قدم اٹھایا, تو یقیناً اس کے ساتھ کیا برتاؤ اور سلوک ہو سکتا ہے. اگر ان سب وجوہات کی بنیاد پر کوئی شخص اپنے آپ کو روکنے میں کامیاب ہوتا ہے, وہ سچا عفت مآب نہیں ہے, بلکہ صحیح معنوں میں عفت مآب شخص وہ شخص ہے جس نے اپنے دل کو کنٹرول کرنے کی کوشش کیا ان تمام چیزوں سے جس کی طرف اس کا دل
للچائی ہوئی نگاہ کے ساتھ راغب ہے، اس کا دل جن چیزوں کو دیکھ رہا ہے اور ایسی ساری چیزوں سے وہ اپنے آپ کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہا ہے، تو یقیناً وہ شخص سچے معنوں میں وہ عفت مآب ہے۔ اگر کوئی شخص اپنے دل کو پورے طور پر روکنے کی کوشش کرے اور کنٹرول کر لے جائے تو یقیناً وہ دل کے ذریعے سے وہ تمنائیں اور وہ بدظنی جو کہ عفت کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ ہے، یقیناً وہ اس پر غلبہ پا لے گا اور تمام برائیوں سے اپنے آپ کو کنٹرول کر لے گا۔ کیونکہ اگر کوئی شخص کسی کے حوالے سے یہ قدم نہیں اٹھا سکتا تو وہ برائیوں میں جائے گا، لوگوں کے ساتھ بدظنی کرے گا اور طرح طرح کی چیزوں کے اندر مبتلا ہوگا، جس سے کہ رب ذوالجلال نے منع فرمایا۔ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْدَكُمْ عَلَى بَعْدٍ۔ ایک اور جگہ فرمایا یا ایہا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم۔ یقیناً دل کے تابع ہے انسان کے اپنے جوارح، ہاتھ اور پیر، اور یہ تمام چیزیں انہی کے ذریعے سے باقی چیزیں حرکت اور عمل میں آتی ہیں۔ اس لیے وہ شخص جس نے اپنے ہاتھ کو کنٹرول کر لیا، اپنی زبان کو کنٹرول کر لیا، اپنے کان اور آنکھ کو کنٹرول کر لیا، زبان کو اس بات سے کہ کسی کا مذاق نہ اڑائے، کسی کا تجسس نہ کرے، کسی کی بدگوئی نہ کرے، کسی کی غیبت نہ کرے، اور کسی کے خلاف طعن و تشنیع اور حمز و لمز کا کوئی معاملہ نہ کرے، اور کوئی شخص اگر اپنی نگاہوں کو ایسی جگہ دیکھنے یا ایسی چیزوں کو دیکھنے جسے اللہ رب العالمین نے حرام قرار دے دیا ہے، ایسی ساری چیزوں سے اگر کوئی شخص اپنی آنکھوں کو روک لے، اپنے کانوں کو ایسی ساری چیزوں سے جنہیں سننے سے اللہ رب العالمین نے منع فرمایا ہے، بلکہ ان تمام چیزوں کو جو کہ سبب بن رہی ہیں اللہ رب العالمین کے غیظ و غضب کا، اگر ان ساری چیزوں کو اگر کوئی شخص کنٹرول کر لے، دل کو، جسم کے ان سارے اعضاء کو، یقیناً وہ شخص عفت مآب ہے، وہ پاک دامن ہے۔ عفت کی قسمیں، اگر آپ عفت اور پاک دامنی پر غور کریں تو اس کے دو اہم اقسام آپ کے سامنے آتے ہیں۔ نمبر ایک، حرام کردہ چیزوں سے عفت کا راستہ اختیار کرنا، محرمات سے اپنے آپ کو بچانا۔ نمبر دو، گناہ کے راستے سے اپنے آپ کو بچانا۔ کیا یہ دونوں ایک ہیں یا الگ الگ؟ یہ دونوں الگ الگ ہیں۔ حرام کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرنا، اس کی دو شکلیں ہیں۔ نمبر ایک، شرمگاہ کو حرام جگہوں پر استعمال کرنے سے روکنا۔ نمبر دو، زبان کو لوگوں کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرنے سے روکنا۔ یہ دو حرام کی چیزیں ہیں جس سے انسان اگر اپنے آپ کو کنٹرول کر لے تو حرام کے راستوں سے اس نے پاک دامنی کا راستہ اختیار کیا۔ گناہ کے راستوں سے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا، اس کی دو شکلیں ہیں۔ نمبر ایک، ظلم اور زیادتی کے ساتھ کھلے عام ڈنکے کی چوٹ پر کسی غلطی کا ارتکاب کرنا۔ نمبر دو، خاموشی کے ساتھ چپکے چپکے اس طرح کے گناہوں کے کاموں میں اپنے آپ کو ملوث کرنا۔ یہ دو وہ راستے ہیں کہ اگر کوئی شخص ان راستوں سے اپنے آپ کو روک لے علناً اور سراً، تو یقیناً وہ شخص گناہ کے راستوں سے اپنے آپ کو پورے طور پر کنٹرول کر رہا ہے۔ عفت کی شکلوں پر اگر آپ غور کریں کتاب و سنت کے نصوص کو سامنے رکھ کر، تو اس کی چند شکلیں ہمارے سامنے آتی ہیں۔ نمبر ایک، لوگوں کے ہاتھ سے اپنے آپ کو پاک دامن کرنا، اس سے اپنے آپ کو کنٹرول کرنا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں من تکفل لی اللہ یسأل الناس شیئا اتکفل لہ بالجنہ، سنن ابی داؤد، صحیح سند کے ساتھ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص اس بات کی ضمانت لے لے کہ وہ لوگوں سے کچھ بھی نہیں مانگے گا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی بشارت اس شخص کو سناتے ہوئے کہا میں اس کے لیے ضمانت لیتا ہوں کہ وہ شخص جنت میں جائے گا۔
نمبر دو، دوسری شکل عفت کی، دوسری شکل فواحش اور محرمات سے اپنے آپ کو بچانا اور کنٹرول کرنا۔ آپ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے سورہ یوسف کا مطالعہ فرمائیں، یہ آیات آپ کی نگاہوں کے سامنے سے گزریں گی۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَن نَفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ قَالَ مَعَاذَ اللَّهِ إِنَّهُ رَبِّي أَحْسَنَ مَثْوَايَ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ۔ سورہ یوسف آیت نمبر 23۔ عورت نے، امراۃ العزیز نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی طرف بہکایا، دروازے کو بند کر دیا اور بلاتے ہوئے کہا آؤ۔ انہوں نے کہا اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، اور چنانچہ اللہ رب العالمین نے ان کی حفاظت فرمائی، اور اس کا تذکرہ بھی خود امراۃ العزیز نے ان الفاظ کے اندر کیا وَلَقَدْ رَاوَدْتُهُ عَن نَفْسِهِ فَاسْتَعْصَمَ، میں نے اسے اپنی طرف آمادہ کیا مگر اس نے بچاؤ کا راستہ اپنایا۔ اگر میرے اعتبار سے وہ راستہ نہیں اپنائے گا، برائی کا راستہ، تو میں انہیں جیل کے اندر ڈال دوں گی اور وہ ذلت اٹھانے والے لوگوں میں سے ہو جائیں گے۔ دیکھیں آپ ایمان کا غلبہ کیسے اللہ رب العالمین نے عطا فرمایا۔ عفت اور پاک دامنی کا راستہ جو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اختیار کیا، کس طور پر رب ذوالجلال نے ان کی مدد فرمائی۔ اگر کوئی شخص یہ راستہ اپناتا ہے، یقیناً یہ ایمان کا راستہ ہے۔ اس کی شکلوں میں سے ایک شکل یہ ہے کہ زبان کو لوگوں کی عزت سے محفوظ رکھا جائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی، صحیح بخاری۔ مسلمان سچا وہ ہے جس نے اپنی زبان کو اور اپنے ہاتھ کو لوگوں کو تکلیف پہنچانے سے محفوظ رکھا۔ سفیان ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مجھے ایک ایسی بات بتائیں جسے میں مضبوطی کے ساتھ تھام لوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہو میرا رب اللہ ہے، پھر اسی پر جمے رہو۔ میں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسی چیز جس کا آپ کو مجھے میرے اوپر خوف ہے، آپ نے اپنی زبان نکالتے ہوئے فرمایا کہ یہ ہے وہ چیز جس کا مجھے خوف ہے۔ یہ ترمذی کی روایت ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ اگر زبان سے اگر کوئی شخص اپنے آپ کو محفوظ کر لے، تو یقیناً اس نے اپنے آپ کو پاک دامنی کے راستے پر لا کھڑا کیا۔ بلکہ صحیح بخاری میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من یضمن لی ما بین لحیہ وما بین رجلیہ اضمن له الجنہ، اگر کوئی شخص اپنی زبان اور اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت لے، تو میں اس کے لیے جنت کی ضمانت لے رہا ہوں۔ دوستو اور بھائیو، یہ چند وہ شکلیں ہیں جسے ہم عفت کی شکلوں سے تعبیر کر سکتے ہیں کتاب و سنت کے اندر۔ آئیے ذرا دیکھیں وہ کون سے عوائق اور موانع ہیں اس راستے میں۔ اگر کوئی شخص اس راستے پر چلنا چاہتا ہے، تو وہ کون سی رکاوٹیں ہیں کہ جو اس کے راستے میں آ سکتی ہیں۔ کتاب و سنت کی روشنی میں اگر آپ دیکھیں گے، نصوص کی روشنی میں، تو چند اہم رکاوٹیں ہیں جن کا تذکرہ سرسری طور پر کیا جا سکتا ہے۔ نمبر ایک، میڈیا کی مختلف شکلیں، وسائل الاعلام، جس میں فسق و فجور سے متعلق بے شمار وہ چیزیں لوگوں کے درمیان آتی ہیں، اور اسی طریقے سے وہ میڈیا جس نوعیت کا بھی ہو، اور اسی کے ساتھ ساتھ انٹرنیٹ کو بھی اس کے ساتھ جوڑا جا سکتا ہے۔ دراصل ہر طرح کی برائیوں کا منبع اور مصدر اگر آپ دیکھیں، تو میڈیا کی یہ مختلف شکلیں اپنے اندر لیے ہوئی ہیں اور لوگوں کے درمیان پھیلا رہی ہیں۔ عفت کے راستے کی بہت بڑی رکاوٹ ہیں جس سے ہر انسان کو بچنے کی ضرورت۔ انہی اہم رکاوٹوں میں سے ایک رکاوٹ ہے اختلاط، مرد و زن کا اختلاط۔ جب تک مرد اور عورت دونوں الگ الگ مجتمع کے اندر رہنے کا
طریقہ اختیار کرتے رہیں گے وہ عفت کے راستے پر قائم رہیں گے۔ اللہ رب العالمین نے بچپن سے لے کر کے پیدائش سے لے کر کے اور وفات تک دونوں کے مجتمع اور سوسائٹی کو الگ الگ ہی رکھا ہے تمام میدانوں کے اندر، لیکن لوگوں نے اختلاط کے راستے کو مسلمانوں کے بیچ لا کھڑا کیا، اس کے ذریعے سے یقیناً عفت تار تار ہوتی نظر آئی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے سوائے ضروریات کے، سوائے حاجیات کے، تمام حالات کے اندر مرد و زن کو ایک دوسرے سے الگ الگ ہی رکھا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کے اختلاط کو حرام قرار دے دیا، چاہے اس کا تعلق تعلیم سے ہو، چاہے اس کا تعلق عمل کے میدان میں ہو، چاہے مؤتمرات اور ندوات، اجلاس عام وغیرہ کے اندر ہو، کیونکہ یہ دراصل اس امر قبیح کی طرف لے جانے والے ہیں، ان برائیوں کی طرف لے جانے والی ہیں جن کی طرف ابھی کچھ دیر پہلے اشارہ کیا گیا۔ بلکہ اگر آپ دیکھیں تو دلوں کے مرض کی بنیاد اختلاط ایک اہم سبب ہے کہ انسان کے دلوں کے اندر وہ بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں جن کی وجہ سے دونوں کے درمیان کی عفت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اٹھتی نظر آتی ہے۔ بے حیائی، شرم و حیا کا خاتمہ اسی وجہ سے دونوں کے درمیان سے ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ اختلاط ان تمام میدانوں کے اندر ہم نے جاری اور ساری کر رکھا ہے۔ اللہ رب العالمین نے اسے منع کرتے ہوئے فرمایا وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ، عورتوں سے اگر کوئی ضرورت پیش آ جائے تو پردے کے پیچھے سے اس ضرورت کو پوری کر لیں۔ ذَلِكُمْ أَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَقُلُوبِهِنَّ، یہ تمہارے اور ان کی دلوں کی پاک دامنی کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ سورہ احزاب آیت نمبر 53۔ بلکہ عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والدخول علی النساء، عورتوں کے پاس تنہائی میں جانے سے بچو۔ انصاری صحابی میں سے ایک صحابی فرماتے ہیں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دیور کے تعلق سے آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ نے فرمایا وہ تو موت ہے، اس سے بچنا ایسے ہی ضروری ہے جیسے کہ انسان موت سے خوف کھاتا ہے۔ صحیح بخاری اور مسلم۔ ایک اور روایت کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ اور آخرت کے دن پر جس شخص کا ایمان ہے اسے چاہیے کہ کسی بھی اجنبی عورت کے ساتھ تنہائی میں نہ رہے مگر کسی محرم کے ساتھ ہی، کیونکہ تیسرا شیطان ہوتا ہے۔ محترم بھائیوں اور دوستو، انہی رکاوٹوں میں سے ایک رکاوٹ ہے عورتوں کا بے پردہ جاہلیت کے دور کی طرح سے لوگوں کے سامنے آنا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی، گھروں کے اندر رہو اور بے پردگی کے ساتھ لوگوں کے درمیان نہ پھرو۔ سورہ احزاب آیت نمبر 33۔ اسی طریقے سے انہی راستوں میں سے، انہی رکاوٹوں میں سے ایک اہم ترین رکاوٹ گانے اور باجے ہیں جو لوگوں کے درمیان کثرت کے ساتھ رواج پا چکے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو عامر اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِي أَقْوَامٌ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَ وَالْحَرِيرَ وَالْخَمْرَ وَالْمَعَازِفَ، میری امت میں ایسے لوگ آئیں گے جو شرمگاہ کو اور ریشم کو اور شراب کو اور اسی طریقے سے آلات موسیقی کو وہ حلال کر لیں گے، لوگوں کے درمیان یہ چیزیں عام ہو جائیں گی۔ یقیناً یہ ساری کی ساری چیزیں ہمارے درمیان کثرت کے ساتھ رائج ہو گئیں، یہ دراصل لوگوں کو بدکاریوں کی طرف لے جانے والی ہیں، ایک دوسرے کو، مرد و زن کو ایک دوسرے سے قریب کرنے والی ہیں، ان کے درمیان کی شرم و حیا کے تاج کو پارا پارا کرنے والی ہیں۔ ایسی ساری چیزوں سے بچنا دراصل عفت کے راستے کی ایک بہت بڑی، ایسی چیزوں کا ارتکاب عفت کے راستوں کی ایک بہت بڑی رکاوٹ۔ امام فضیل ابن عیاض فرماتے ہیں الغناء رقیۃ الزنا، گانے اور باجے یہ زنا کا راستہ ہے، ایک اہم ترین راستہ، یہ اسی طرف کھینچ کر کے لوگوں کو لے جاتا ہے۔
علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ زنا کے اہم راستوں میں سے ایک ہے، نفاق لوگوں کے درمیان پیدا کرنے والا ہے، شیطان کی ایک جال ہے اور عقلوں کے اوپر پردہ ڈالنے والی شکلوں میں سے ایک شکل ہے، اور یہ قرآن سے پورے طور پر روکنے میں کامیابی کے ساتھ آگے بڑھتا ہے، بلکہ ہر باطل چیزوں کا ذریعہ اور سبب ہے، کیونکہ انسان کا نفس شدت کے ساتھ ایسی چیزوں کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ غاصت اللہ فان، میرے بھائیوں اور دوستو، اس طرح کی بے شمار چیزیں ہیں جو سبب ہیں، رکاوٹ ہیں ان راستوں کی جسے ہم عفت اور پاک دامنی کا نام دیتے ہیں۔ آئیے ذرا ہم دیکھیں کہ وہ بنیادیں کیا ہیں جنہیں اپنا کر ہم صحیح راستے پر اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو اور سارے سماج اور معاشرے کو لے کر چل کر کامیاب ہو سکتے ہیں۔ بہت اہم اور بنیادی چیزیں ہیں جن کا اہتمام سارے مسلمانوں کو کرنے کی ضرورت۔ نمبر ایک، خاموشی اور لوگوں کے درمیان سر و جہر دونوں حالات کے اندر اللہ رب العالمین کا تقویٰ دلوں کے اندر بٹھائیں۔ رب ذوالجلال نے فرمایا وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ۔ سورہ انعام آیت نمبر 3، رب ذوالجلال ہی ہے جو زمین اور آسمان کی ساری چیزوں سے باخبر ہے، وہ تمہاری بھید کی چیزوں کو بھی اور تمہارے پوشیدہ راز کے علاوہ جو چیزیں تم ظاہر کرتے ہو ساری چیزوں سے وہ بخوبی واقف ہے، تمہارے کاموں سے بھی وہ بخوبی واقف ہے۔ یعنی اس کا خوف کھاؤ اور ہمیشہ اچھے اور سچے کاموں کی طرف اپنے آپ کو رواں دواں رکھو۔ ایک اور جگہ فرمایا یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور، سورہ غافر آیت نمبر 19، خائن نگاہوں کو اللہ رب العالمین جانتا ہے، دلوں کے اندر چھپے ہوئے بھیدوں کو جانتا ہے، کیا چیز دلوں کے اندر ہے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں اس آیت کریمہ کے حوالے سے کہ انسان جب اپنے بھائیوں کے بیچ میں ہوتا ہے اور ان کے درمیان کوئی عورت گزرتی ہے تو وہ اس کو اپنی نگاہوں سے دیکھتا ہے، عورت کی خوبیوں کو، اس کی صفات کو اپنی نگاہوں سے دیکھتا ہے، اور جب لوگوں کی نگاہیں اس شخص کے آنکھ پر پڑنے لگتی ہیں کہ لوگ ہم کو دیکھ رہے ہیں تو اپنی نگاہوں کو نیچی کر لیتا ہے۔ اللہ دلوں کے بھیدوں سے بخوبی واقف ہے، ہمیں اللہ کا ڈر اپنے دلوں کے اندر لا کر اس کا تقویٰ اختیار کرنے کی ضرورت ہے۔ نمبر دو، اللہ رب العالمین سے ہمیشہ دعائیں کرنا کہ اے اللہ ہمیں ہر طرح کی برائیوں سے تو بچا، ہر طرح کے منکرات سے، ہر طرح کے برے اخلاق سے اے اللہ تو ہمیں محفوظ رکھ۔ رب ذوالجلال نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے فرمایا وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنْ أَصْبُ إِلَيْهِنَّ وَأَكُنْ مِنَ الْجَاهِلِينَ فَاسْتَجَابَ لَهُ رَبُّهُ فَصَرَفَ عَنْهُ كَيْدَهُنَّ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اگر اللہ رب العالمین تو نے ہمیں اس برائی سے نہ روکا ہوتا، تیری مدد نہ ہوتی، تو میں ان کی طرف مائل ہو جاتا اور جاہلوں کی طرح سے میں بھی ہو جاتا۔ اللہ رب العالمین نے ان کی دعا قبول فرمائی اور ان کے تمام کاموں سے اور تمام قید سے، مکر سے اللہ رب العالمین نے انہیں بچا لیا، کیونکہ وہ سننے والا ہے، دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے اور تمام حالات سے بخوبی واقف ہے۔ محترم حضرات، اللہ رب العالمین سے مدد طلب کرنے کے ساتھ ساتھ ایک اور بہت ہی بنیادی چیز ہے جو تیسری ہے، اس کی طرف ہم تمام بھائیوں کو پورے طور پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ بچپن سے، پیدائش سے لے کر کے اور ہوش سنبھالنے تک اور اس کے بعد کی زندگی میں اسلامی تربیت کا پورا پورا خیال کرنا۔ اسلامی تربیت، بچوں کی تربیت، اگر اس کا ہم نے خیال نہیں کیا تو بچپن سے لے کر کے اور جوانی تک اور اس کے بعد کے مراحل تک یقیناً اس کے اثرات ہمیں پورے طور پر محسوس ہوں گے۔ اسی طریقے سے انہی کاموں میں سے جو ہمیں عفت کے راستے پر لے جا سکتا ہے، شادی کرنا۔ کس وقت شادی کرنا؟ جس قدر جلد ممکن ہو، اور وہ بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق سادی اور نہایت ہی سادگی کے ساتھ، شادی کے رسموں سے اپنے آپ کو بچا کر اس کے معاملے کو لوگوں کے درمیان آسان فرمانا۔
اور اسی طریقے سے ہر وہ راستہ جو ان برائیوں کی طرف ہمیں لے جانے والا ہو ان سارے راستوں پر کڑی اور سخت پہرے اس پر لگانا تاکہ عفت کے راستے میں یہ خلل نہ آنے پائے، جیسے بطور مثال اجنبی عورت کے ساتھ تنہائی۔ اسی طریقے سے عورتوں کا تبرج کے ساتھ بے پردہ لوگوں کے درمیان چلنا اور پھرنا، یہ بھی اس پر اگر کنٹرول کیا جائے تو یقیناً عفت کے راستے لوگوں کے درمیان آسان ہوں گے۔ کسی بھی گھر کے اندر داخل ہوتے ہوئے اجازت طلب کرنا، بلا اجازت کسی بھی جگہ نہ جانا، تجسس کا مزاج ذہن سے نکال دینا، انہی اہم وسائل میں سے ایک وسیلہ ہے اپنی نگاہوں کو پست رکھنا۔ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، کیونکہ نگاہیں دراصل دلوں سے جڑی ہوئی ہیں، اگر نگاہیں اٹھتی ہیں دل کھلتا ہے اور دل کے اندر ارادے پیدا ہوتے ہیں، لیکن اگر نگاہوں کو پست کر لیا گیا یہ ذریعہ اور سبب ہے تو دل بھی اعراض کر جاتا ہے اور وہاں سے بھی وہ حرکت نہیں ہوتی جو برائیوں کی طرف لے جانے والی ہے۔ محترم بھائیوں اور دوستو، یقیناً یہ وہ اہم ترین وسائل ہیں جن کا اختیار کرنا ہمارے لیے اس لیے ضروری ہے کیونکہ بعض باتیں انسان سمجھتا ہے کہ یہ بہت ہی مختصر ہیں، مگر گھروں کے اندر جو آگ لگتے ہیں وہ چنگاریوں ہی سے۔ کل الحوادث مبدؤها من النظر ومعظم النار من مستصغر الشرر والمرء ما دام ذا عين يقلبها في اعين العين موقوف على الخطر كم نظرة فعلت في قلب صاحبها فعل السهام بلا قوس ولا وتر يسر ناظره ما ضر خاطره لا مرحبا بسرور عاد بالضرر۔ ایک اہم ترین ذریعہ اور راستہ بستروں کو الگ کرنا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرو اولادکم بالصلاۃ لسبع، بچے جب 7 سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز ادا کرنے کا حکم دیں۔ وضربوہم علیہا لعش وفرقوا بینہم فی المضاجع، ان کے بستروں کو الگ کر دیں۔ دوستو اور بھائیو، گھروں کے اندر اختلاط کی یہ بنیاد ہے اور یہی آغاز ہے، اسی آغاز پر اگر کنٹرول کر لیا گیا تو بچے بڑے ہو کر کے ہر طرح کے اختلاط سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ ومن حام حول الحما یوشک ان یقع فیہ۔ محترم بھائیو اور دوستو، ایک دو منٹ کے اندر میں چند اہم فوائد، اگر کوئی شخص اپنے آپ کو اس راستے پر چلانے میں کامیاب ہو جاتا ہے، دنیا اور آخرت کے اندر کیا بھلائیاں اس راستے کے اندر رکھی ہوئی ہیں۔ ہر طرح کی عزت رب ذوالجلال نے اپنے دین کے ساتھ تمسک مضبوطی کے ساتھ اپنانے، عفت کے راستے کو اپنانے میں ہی رکھی ہوئی ہے۔ دشمنان اسلام، چاہے وہ کفار ہوں یا ان کے علاوہ، وہ مسلمانوں کے اوپر سے چادر عفت کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تار تار کر دینے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ عفت اور پاک دامنی کا راستہ اختیار کرتے ہوئے وہ ان اہم ترین آثار کے مستحق بنے جو ہمیں شریعت اسلامیہ نے دکھائے ہیں۔ اگر کوئی شخص یہ راستہ اپناتا ہے، جہنم کی آگ اسے نہیں چھوتی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 قسم کی آنکھیں ہیں، جہنم اسے نہیں چھوئے گی، ان میں سے ایک آنکھ ہے وعین عفت عن محارم اللہ، وہ آنکھ جس نے اپنے آپ کو اللہ کے محارم سے بچایا۔ اسی طریقے سے وہ سماج جس کے اندر عفت اور پاک دامنی ہوگی، وہ ہر طرح کے فواحش اور منکرات سے صحیح سالم ہوگا۔ اسی طریقے سے یہ ان خوش نصیب لوگوں میں سے 7 ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہوں گے جنہیں اللہ رب العالمین اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دے گا۔ یہ بڑے بڑے مشکلات کے اندر اس سے نجات پانے کے ذرائع میں سے ایک اہم ترین ذریعہ ہے۔ آپ غار کے اندر وہ 3 لوگ جو آ گئے تھے، کس طرح سے اللہ رب العالمین نے انہیں نجات دیا، اللہ رب العالمین کی خصوصی مدد ایسے لوگوں کے راستے میں ہوتی ہے۔ ثلاثۃ حق علی اللہ عونہم، اللہ رب العالمین سے دعا ہے بار الہ ہم سبھی کو عفت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم انی اسألک الہدا والتقا والعفاف والغنا۔
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.